नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 182। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। फमन तो जो कोई खाफा डरे, खौफ करे। खाफा या खाफू का लफ्ज़ी माना होता है गुमान करना, अंदेशा करना, और फिर वो गुमान और अंदेशेबाजी हकीकत में बदल जाती है, सच साबित हो जाते हैं। वरना खौफ की असल हकीकत कुछ भी नहीं, यानी इंसान का अपना ही ख्याल होता है और इंसान उसी दर्जे का डरता है जिस दर्जे का उसका ख्याल होता है। कम डरना चाहिए तो कम डरे, ज्यादा डरना चाहे तो ज्यादा डरे। तो डरने की चीज हो तो अपने आप को संभालना चाहिए, शोर नहीं करना चाहिए। मिन मूसिन, वसीयत करने वाले से। वाओ स्वाद या इसका रूट है। जानफन, तरफदारी। जानफन का लफ्जी माना होता है किसी एक तरफ झुक जाना, माइल हो जाना, किसी एक की साइड लेना। तो दाएं बाएं यानी ना जाए, एक तरफ झुक जाए। और इसमन या गुनाह, ये गलती से होता है, लेकिन इसम जो है वो जानबूझकर होता है। आतिमा उस ऊँटनी को कहते हैं जो तेज चल सकती हो लेकिन जानबूझकर ना चले। फ़अस्लहा, तो इस्लाह कर दे, बैनहुम, उनके दरमियान। फला, पस नहीं। और इस्लाह का मानी तरक करना और दुरुस्तगी करना। फला इस्मा अलैहि, तो कोई गुनाह नहीं उस पर। गफूरुन, बख्शने वाला है। रहीमुन, बहुत ज्यादा रहम फरमाने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीर। फमन खाफा, तो जो कोई डरे, किससे? मिन मूसिन, वसीयत करने से। वसीयत करने वाले से जो डर रहा हो, किस सूरत में, कहा, क्यों? जानाफन कि वो तरफदारी कर रहा है, किसी की साइड ले रहा है, कोई वसीयत कर रहा है, आप लिख रहे हैं और आपको लग रहा है कि ये ज्यादती कर रहा है, या वारसों पे या दूसरे लोगों पे, औ इत्मन, या कोई गुनाह की बात लिखवा रहा है। ठीक है। फ़अस्लहा बैनहुम, तो उनके दरमियान इस्लाह कर दें। इस्लाह से मुराद यहाँ सुलह करना नहीं है, किसी झगड़े को निपटाना नहीं है। इससे मुराद उस वसीयत को दुरुस्त करना है, लेकिन वो खुद से नहीं करे, बल्कि वो क्या करे, जिनके हक में की जा रही है या जो करने वाला है, उन दोनों को आमने सामने लाकर खड़ा करे। और अगर करने वाला मर गया तो बाद में वारसों को समझा कर बात करे। फला इज़्मा अलैहि, तो उस पर गुनाह नहीं, समझाने में और इस तब्दीली में गुनाह नहीं। किसमें? यानी अगर वसीयत में नाहक किसी की जानबदारी की गई या फिर किसी पे ज्यादती की गई, तो ऐसी सूरत में उस वक़्त भी समझा सकते हैं। कहा गया है ना वो इसका माइंड चेंज करे, जो वसीयत कर रहा है करने दो, लेकिन अगर वो ज्यादती कर रहा है तो उस वक़्त उसको समझाया जा सकता है। अगर वो मर गया तो बाद में वारसों के दरमियान भी हालात दुरुस्त करा सकता है और उसे बता सकता है कि अगर तुम इसे सही कर लो तो मरने वाले की जान छूट जाएगी। उसने तो तुम पर एहसान किया, तुम उस पर करो। क्योंकि बाज दफा जब किसी वरासत को या किसी वारिस को महरूम कर दिया जाता है वरासत से, तो माल गैर वारिस को सारा रख कर दे दिया जाता है। तो ऐसी सूरत में सारी जिंदगी अगर कोई नेक काम कर रहा है, मरते वक्त वसीयत गलत कर जाए तो जन्नत हराम है इस पर, ये भी गलत है। हज़रत नुमान बिन बशीर से रवायत है कि उनकी वालदा ने उनके बाप से झगड़ा किया जबकि वो एक बेटे को तोहफे में दे रहे थे। तो उन्होंने कहा कि सबको दोगे?
ماں نے پوچھا سب کو دو گے؟ کہا نہیں۔ کہا میں نہیں راضی اس پر جب تک تم اللہ کے رسول سے کنفرم نہیں کرتے۔ انہوں نے جا کر اللہ کے نبی سے کنفرم کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ کسی ایک اولاد کو سب کچھ دے دیا جائے، ہونا کیا چاہیے؟ برابری کی جائے، تاکہ آپس کی بیڈ فیلنگ اور دشمنی اور لالچ اور عداوت جو ہے وہ نہ پیدا ہو۔ وصیت کے احکام منہاج المسلم کتاب ہے، پیج نمبر ہے 599 میں ہے، اس بک کو آپ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور قصاص کے احکام بھی اس بک میں ڈیٹیل میں موجود ہے، اور صفحہ نمبر ہے 728 میں۔ آپ اس میں مزید پڑھ سکتے ہیں قرآن و سنت کا کیا حکم ہے۔ تو یہ جو ہے نا اصلاح ہے، اس کے اپنے فائدے ہیں۔ زیادتی اور ظلم کی شکل میں لکھنے والے کو حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ اس معاملے کو درست کرے۔ اس کے کیا فائدے ہیں؟ نمبر 1، وصیت کرنے والا گناہ سے نکل آئے گا۔ نمبر 2، وارثوں اور جس کے درمیان وصیت کی جا رہی ہے دشمنی نہیں ہوگی۔ نمبر 3، تبدیلی صرف اس صورت میں ہونی چاہیے انسان گناہ سے بچ جائے، انسان کو گناہ سے بچایا جائے یا زیادہ بہتر مشورہ دے، کیونکہ پچھلی آیت میں جو تھا نا جو بدلے گا اس کو گناہ ہوگا، لیکن اس صورت میں گناہ نہیں ہوگا۔ مثلا اگر کوئی وصیت لکھوا رہا ہے، وہ اتنی اچھی بات نہیں کہہ رہا، سننے والے کو اگر زیادہ بہتر بات پتہ ہے تو وہ اس کو بتا سکتا ہے۔ روزمرہ زندگی کی ایک چیز بھی آپ اس سے سمجھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نظر مانتے ہیں اور خاص کسی وجہ سے وہ پوری نہیں کر سکتے، مثلا آپ نے روزے کی نظر مانی کہ میں ہر مہینے ایک روزہ رکھوں گی، اب کیا ہوا؟ مشکل ہو گیا آپ کے لیے، آپ کیا ایسی صورت میں اسے چینج کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ اگر آپ کی جان کو اندیشہ ہے ہلاک ہونے کا تو آپ تبدیلی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ گناہ ہے اپنی جان کو ہلاک کرنا۔ اور اگر ڈاکٹر نے آپ کو روزے سے منع کر دیا، پھر آپ اس کی جگہ فدیہ دے کر اپنے روزوں کا کفارہ ادا کر سکتے ہیں۔ یہ تبدیلی ہو جائے گی ایک حکم کے اندر۔ اور اگر کسی نے کہا کہ میں بھینسیں دوں گی تو وہ تو ملتی نہیں، پھر ہم گائیں دے دیں، تو یہ تبدیلی اس صورت میں جائز ہے۔ مثلا ایک شخص نے یہ نظر مانی کہ اگر مکہ فتح ہو گیا میں بیت المقدس میں جا کر نماز پڑھوں گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے آ کر پوچھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی پڑھ لو، کیونکہ مکے کی نماز کیا ہے؟ افضل ہے۔ اس نے پھر کہا، آپ نے پھر یہی کہا، اس نے تیسری دفعہ کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دل چاہے کرو، اگر تمہیں وہی جانا ہے تو جاؤ، پھر پوچھتے کیوں ہو؟ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جو بیکار کے سوال کرتے ہیں، کرنا کچھ نہیں ہوتا، بس سوال ہی سوال کرتے جاتے ہیں۔ مثلا ایک مدرسہ ہے، ایک ادارہ ہے، اس میں مختلف مدیں ہوتی ہیں کہ یہ مسجد کی جگہ ہے، یہ اسٹوڈنٹ کی، یہ فلاں کا، یہ فلاں کا۔ اب اگر ایک شخص آتا ہے یہ کہتا ہے یہ اسٹوڈنٹ پر خرچ کر دیں، تو جو لینے والا ہے اگر اس کو یہ معلوم ہے کہ اس وقت اسٹوڈنٹ کے فنڈ میں پیسے ہیں، مسجد کے فنڈ میں پیسے نہیں، تو وہ اس کو بتا سکتا ہے کہ اس طرف دو، ابھی ضرورت اس طرف ہے۔ اگر ایک طرف اس نے دے دیے، لینے والی کی ذمہ داری ہوگی کہ جس کام کے لیے اس نے دیے اسی میں خرچ کرے، وہ اپنی مرضی سے اسے تبدیل نہیں کر سکتا۔ یہ بھی ایک طرح کی وصیت ہی ہے۔ وصیت کے اصل میں 2 معنی ہیں۔ نمبر 1، مرتے وقت کسی کو تاکید کرنا۔ نمبر 2، تاکیدی حکم، کسی کو تاکید کرنا میرا یہ پیسہ یہاں لگا دیا جائے۔ مثلا آپ لوگوں سے یہ کہہ کر پیسہ لے لیں ہم مسجد بنا رہے ہیں، اس کے بعد اس پیسے کو غریب کو دے دیں یا کسی اور کام میں لگا دیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کی مسجد سے بچ گیا کسی اور مسجد کو دے دیں تو یہ آپ دے سکتے ہیں۔